हमारे साथ मौजूद हैं रिसर्च स्कॉलर सैयद फहद अली कासमी साहब। कासमी साहब बताइएगा, उर्दन को इस्लामी तारीख में क्यों ख़ास मकाम हासिल है और इस सरजमीन से इस्लामी तहजीब कैसे जुड़ी हुई है? थैंक यू ज़हरन जन्नत। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट मुल्क जॉर्डन के हवाले से हम कन्वर्सेशन कर रहे हैं और आगाज़ में शेख हजवेर का वो कॉल मेरे पेश नज़र शेख हजवेर ने फरमाया था, सुनने वाले का मकाम बोलने वाले से बढ़कर है, क्योंकि जो सुनता है वह रब ताला की रज़ा के लिए सुनता है। जो बोलता है कभी रब की रज़ा के लिए बोलता है, बहुत दफ़ा अपने आप को, अपने नफ्स को, अपनी ज़ात को राज़ी कर रहा होता है। इस अज़्म के साथ मेरा बोलना और व्यूअर्स हमारा सुनना परवरदिगार की रज़ा के लिए हो, हमारे नफ्स की, हमारी ज़ात की रज़ा के लिए ना हो। आज मुल्क उर्दन के हवाले से कॉन्वर्सेशन और उर्दन के बारे में आगाज़ में ये कहना ज़रूरी है कि ये एक मसनूई मुल्क है। मसनूई मुल्क इन द सेंस कि अगर हम हिस्ट्री में जाएं, तारीख़ में जाएं, तो जो ग्रेटर शाम है, ये सारे इलाके असल में शाम ही का पार्ट थे। आप उर्दन की बात करें, आप लेबनान की बात करें, आज मौजूदा सीरिया शाम की बात करें, तो ये सारा एक ग्रेटर मुल्क था। मौजूदा फ़लस्तीन की बात करें, इज़राइल की बात करें, ये सारा मुल्क शाम था। लेकिन जैसे कि हम देखते हैं कि पहली जंग अज़ीम के तनाजुर में और फिर दूसरी जंग अज़ीम तक जब हम बढ़े, तो ये ब्रिटिश और फ्रेंच मैंडेट्स, इन दोनों ममालिक की तकसीम है कि ये मुल्क जो हैं मारज़ वजूद में आए और इनकी बाउंड्रीज़ बनाई गई। खिलाफत उस्मानिया को जब शिकस्त हो रही थी, बरतानवी साम्राज्य और फ्रांसीसियों ने अरब के मुख्तलिफ ममालिक पर कब्ज़ा किया, तो उन्होंने ये बाउंड्रीज़ मसनूई तौर के ऊपर डेवलप की। तो ये मौजूदा उर्दन बहैसियत मुल्क पहली जंग अज़ीम के तनाजुर में मारज़ वजूद में आया। ये बात हमें ज़हन में रखनी चाहिए। उर्दन जो मौजूदा उर्दन है, बहुत ही तारीख़ी इलाका है, नबियों का मस्कन रहा है। बहुत से अंबिया अलैहिमुस्सलाम, उनके मकामात इस उर्दन के अंदर मौजूद हैं, जिनका आज हम तज़किरा करेंगे। अगर आगाज़ में हम देखें तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के बरगज़ीदा तरीन नबियों में, रसूलों में से एक, जिनको आदम सानी भी कहा जाता है अलैहिस्सलातु वस्सलाम, 950 साल इस कुर्राए अर्द पर तबलीग करते रहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद का प्रचार करते रहे, मगर वो चंद मुट्ठी भर लोग ही उन पर ईमान लाए। आपने एक बहरी बेड़ा उसकी तामीर की, एक कश्ती की तामीर की, अल्लाह वालों को अपनी कश्ती में बिठाया और दुनिया के जितने भी सेमाइट रिलीजन्स हैं, सामी मज़ाहिब हैं, उन सब का इस बात पर इजमा है कि इस कायनात में एक बहुत बड़ा सैलाब आया था और उस सैलाब में जनाब नूह अलैहिस्सलाम का वो जो बेड़ा था, वो जो कश्ती थी जो उन्होंने बनाई थी, उसमें ईमान वाले बैठे थे और फॉर डेज़ वो कश्ती जो है चलती रही थी। फिर अजाब थमा था, सैलाब ख़त्म हुआ था, वाटर रिसीड हुआ था और वो कश्ती पार लगी थी। तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम के हवाले से मौजूदा मुल्क उर्दन में एक क्लेम है कि उनसे मंसूब एक रोज़ा, जहाँ पर तारीख़ी तौर पर यह कहना 100% एक्यूरेसी के साथ तो नहीं कहा जा सकता कि वाकई उनका रोज़ा है, मगर एक रवायत है कि जनाब नूह अलैहिस्सलाम भी उर्दन में ही दफन है। बल्कि कुछ लोगों का ये भी ख्याल है, वन ऑफ द नरेशंस, कि शायद उनकी कश्ती भी उर्दन में कहीं पार लगी और सैलाब जो है रिसीड हुआ। दीगर ममालिक के भी क्लेम्स हैं, जैसे तुर्की के अंदर कोहे अरारात के ऊपर आज़रबाईजान के कुछ लोग भी ये समझते हैं कि शायद जनाब नूह वहाँ पे तशरीफ़ लेके गए, मगर जनाब नूह अलैहिस्सलाम से मंसूब एक रोज़ा आज तक उर्दन में मौजूद है। बहुत से लोगों के लिए शायद तारीख़ी तौर पे अहमियत का हामिल है। अब आगे चलते हैं तो जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नेफ्यू, उनके ऑनरेबल नेफ्यू जो कि नबी अल्लाह थे, जनाब लूत अलैहिस्सलाम, जनाब लूत अलैहिस्सलाम को भेजा गया और वो वादी सदूम, और वादी सदूम आजकल मौजूदा इसराइल का पार्ट है। और जैसे कि हम जानते हैं कि वादी सदूम के अंदर एक गुनाह हो रहा था, एक बहुत बड़ा गुनाह, जो होमोसेक्सुअलिटी का गुनाह, और रब्बुल इज़्ज़त ने वहाँ पर अजाब भेजा। और वो जो अजाब भेजा तो इज़राइल के अंदर वो वादी सदूम है, और वादी सदूम के पास
ڈیڈ سی ہے, اور ڈیڈ سی کا ایک کنارہ اسرائیل میں ہے اور دوسرا کنارہ اس کا اردن میں ہے. یعنی ڈیڈ سی جسے بحیرہ مردار کہتے ہیں, یہ ایک لیول کے اوپر اس عذاب کی ہی ایک نشانی ہے کہ پانی اتنا کھارا ہو چکا ہے, اتنا سالٹی واٹر ہے کہ کوئی زندہ چیز اس پانی کے اندر رہ نہیں سکتی. یعنی اس پانی میں بھی زندگی نہیں ہے, وہاں پر کوئی آبی حیات جو ہے موجود نہیں ہے. انسان بھی چاہیں تو اس پانی کے اندر ڈوبتے نہیں ہیں, اس کو ڈیڈ سی کہا جاتا ہے. تو جناب لوط علیہ السلام اس پورے علاقے میں آئے تو اس کا ایک کنارہ کہہ لیں وہ اردن میں ہے, اور اردن ڈیڈ سی, یہ بھی ایک انٹرسٹنگ اینگل ہے. اس سے بڑھ کر اور میرے ویورز کی زیادہ دلچسپی کا باعث ہوگا جناب موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ. جناب موسیٰ علیہ السلام جب اپنی قوم کو آزاد کروا ریڈ سی انہوں نے عصا سے 2 ٹکڑے کیا اور اپنی قوم کو لے کے وہ نکلے, تو وہ ارض مقدس پرامسڈ لینڈ موجودہ فلسطین کی طرف سفر کر رہے تھے. اور جو ہولی لینڈ جس کو کہا جاتا ہے, ارض مقدس کہا جاتا ہے, وہ جارڈن ریور, دریائے اردن اور میڈیٹرینین سی اور دریائے اردن کے درمیان جو پورا خطہ ہے وہ پرامسڈ لینڈ ہے, اور وہ آج کل کا فلسطین اور اسرائیل ہے. تو جناب موسیٰ علیہ السلام اس ارض مقدس کی طرف سفر کر رہے تھے. He was going towards the promised holy land. مگر رب کی مشیت یہ تھی کہ جب وہ اپنی قوم کو لے کے پڑاؤ ڈال رہے تھے اور پھر آگے بڑھتے تھے, پھر پڑاؤ ڈالتے تھے, رب کی مرضی یہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب پرامسڈ لینڈ کے 2 یا 2.5 کلومیٹر دور تھے تو رب العزت کی طرف سے ان کو بتایا گیا کہ آپ کا آخری وقت آ چکا ہے اور اب آپ رب العزت کی طرف سفر کریں گے, آپ کی روح جو ہے اللہ رب العزت کے پاس تشریف لے جائے گی. یعنی ان کا وقت وصال تھا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اس وقت اردن کے اندر موجود تھے, موجودہ اردن میں, اور اس کو ماؤنٹ نیبو کہتے ہیں. وہ ماؤنٹ نیبو پر کھڑے ہو کر سامنے ہولی لینڈ کا نظارہ اور زیارت کر رہے تھے, حتیٰ کہ ان کا وصال ہوا. تو جناب موسیٰ علیہ السلام سے منسوب روضہ بھی ملک اردن کے اندر ہی موجود ہے. تو یہ نبیوں کی سرزمین رہی ہے. جناب لوط علیہ السلام کا کنیکشن ہم دیکھ چکے, جناب نوح علیہ السلام کا کنیکشن ہم دیکھ چکے, جناب موسیٰ علیہ السلام کا کنیکشن ہم دیکھ چکے. لیکن اب اس سرزمین کے حوالے سے ایک اور اہم بات جو آپ کے سامنے رکھی جائے وہ ہے اصحاب کہف. اصحاب کہف وہ اللہ والے جو اس وقت کا جو اسلام تھا, مسیحیت, وہ مسیحیت کے پیروکار تھے, اور اس وقت کا جو بادشاہ تھا جس کو دقیانوس کہا جاتا ہے, بادشاہ جو ہے وہ غیر مسلم تھا, بادشاہ مذہب حقہ کا پیروکار نہیں تھا. ان اللہ والوں نے ایک لیول کے اوپر ہجرت کی اور اس علاقے کو چھوڑ دیا اور ایک غار میں پناہ لی, اور رب العزت نے ان اللہ والوں کے اوپر نیند کو طاری کر دیا, اور یہ کم و بیش 300 سال اس غار کے اندر سوتے رہے. ان پر موت واقع نہیں ہوئی, یہ زندہ رہے. یہ اللہ رب العزت کا معجزہ اور ان اصحاب کہف کے اوپر ایک کرامت کا معاملہ تھا. ان کا کتا ان کے ساتھ تھا, یہ اس غار کے اندر رہے, اور پھر جب جاگے تو حکومت بدل چکی تھی. ایک اللہ والا حکمران اس علاقے پر حکومت کرتا تھا, اور وہ ان کو پا گیا, ان کی حقیقت کو پا گیا. یہ سارے واقعات قرآن کی سورہ کہف کے اندر موجود ہیں. تو وہ اللہ والے جس غار کے اندر موجود تھے وہ غار بھی ملک اردن میں موجود ہے, دا کیو آف 7 سلیپرز, اور یہ دیگر مذاہب کے اندر بھی یہ روایات موجود ہیں. اس سب سے بڑھ کر, اور شاید آج یہ بات کمپلیٹ نہ ہو سکے, کل یہ بات آپ کے سامنے رکھیں گے کہ آج کا موجودہ اردن, اس کا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تعلق ہے. جارڈن کی گورنمنٹ نے ایک ریلک کو ڈسکور کیا ہے, اور اس ریلک کو وہ کہتے ہیں دا لاسٹ لیونگ صحابی, آخری زندہ صحابی. یا آخری زندہ صحابی کون ہے
اور یہ اردن کے اندر موجود ہیں، ان کا کیا معاملہ ہے، شاید یہ کانورزیشن ہم کل ہی کر پائیں، اور آج وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرکار دو عالم کی ہم تمام انبیاء کی محبت نصیب فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کا شرف عنایت فرمائے۔ جارڈن پر ابھی گفتگو جاری ہے، مگر کل اس گفتگو کو یہیں سے ہم آگے لے کے چلیں گے۔ عزیر اینڈ جنت، تھینکس اے لاٹ۔ سید فہد علی قاسمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہمیں اردن کی تاریخی اہمیت کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ کل پھر یہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور اردن کے جو مزید پہلو ہیں، جو مزید روایات ہیں، ان کے بارے میں اس پر بات کریں گے۔